جو قطبیت کا رستہ ہے جو اولیاء اللہ کا رستہ ہے یہ رستہ اس رستے پہ یہ شاہراہ ہمیں سید احمد شاہ سیفوٹی رحمت اللہ علیہ نے ہمیں اس شاہراہ پہ ڈالا ہے اس رستے پہ ڈالا ہے فتنے کے اس دور میں فتنے کے اس دور میں ساتھیوں یہ جو شاہراہ بنائی گئی ہے اس سے ادر ادھر بات دوں گا اس رستے پہ چلنا یہ جو صوفیا کا رستہ ہے اور آج اس دنیا کے میلے میں اس دنیا کے اندر جہاں ہر طرف فتنہ ہے فساد ہے دین کے اندر انتشار ہے اس انتشار کے اندر کوئی ہمیں ادھر کھینچ رہا ہے کوئی ہمیں ادھر کھینچ رہا ہے یہ میلہ ہے دنیا کا اور آپ بھی کبھی میلے میں گئے ہیں میلہ ہوتا ہے جب میلہ ہوتا ہے تو اکثر ہم چھوٹے بچوں کو ساتھ لے کے جاتے ہیں جاتے ہیں یا نہیں تو میلے میں اکثر اس بات کا ڈر ہوتا ہے کہ کہیں بچہ کھو نہ جائے یہ ڈر hey? ہوتا ہے اور جب آپ میلے میں جاتے ہیں تو آپ کے گھر والی جو ہوتی ہے بچوں کی ماں آپ سے کہتے ہیں کہتی ہے کہ بچے کا ہاتھ مضبوط سے پکڑے رکھنا کہیں <tani> اس میلے میں میرا بچہ گم نہ جائے ساتھیوں <tani> <tani> اس دنیا کے میلے میں اللہ کے دامن کو مضبوطی سے تھام کے رکھنا مضبوطی سے پکڑ کے رکھنا کہیں ایسا نہ ہو کہ اس میلے میں اس بچے کی طرح آپ گم نہ جائیں آپ کی نسلیں نہ گم جائیں یہ جامعہ بنایا گیا ہے یہ اس لیے بنایا گیا ہے کہ اس فتنے کے دور میں ایمان کی سلامتی کے لیے اور ایمان پہ جو چاروں طرف سے ڈاکے پڑ رہے ہیں ان ڈاکوں سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ ادارے ہمارے مورچے ہیں ہمارے مورچے ہیں فورٹ ہیں قلعہ ہیں قلعہ کو آپ کیا کہتے ہیں درگو درگو, درگو, درگو درگو یہ درگو ہیں آپ کے اس کے اندر اپنے ایمان کو جو ایمان پہ ڈاکہ ڈالنے والے ہو ان سے اپنے آپ کو محفوظ رکھتے ہیں بس یہ اپنے ان درگوں کو مضبوط بنائے ان قلعوں کو مضبوط بنائے ان پناہ گاہوں کو مضبوط بنائے, بنائے تاکہ آپ کا ایمان سلام کرے تاکہ ڈاکو اور ڈاکا پڑتا کہاں ہے <سزان> دولت دولت ہے نا دولت تو تو اللہ کا بڑا فضل ہے کہ ایمان کی دولت اللہ نے آپ کو دی ہے کہ آپ سلسلے سے تعلق رکھتے ہیں اس رسی کو مضبوطی سے پکڑ کے رکھا ہے تو ایمان کی دولت آپ کے پاس ہے تو جب آپ کے پاس ایمان کی دولت ہے تو پھر اس ایمان کی دولت پہ ایمان کے ڈاکو آپ پہ حملہ آور ہوں گے آپ کا تعلق اللہ اور اللہ کے رسول اور اولیاء اللہ سے آپ کے تعلق کو کمزور بنانے کے لیے آپ پہ ڈاکے پڑیں گے ان ڈاکوں سے آپ کے بچوں پہ گمراہی کے رستے پہ ڈالا جائے گا بس خود کو بھی بچائیں اور اپنے بچوں کو بھی بچائیں اور ان اداروں کے اندر اپنے بچوں کو لائیں داخل کریں عالم بنائیں فاضل بنائیں مفتی بنائیں دین کے خدمتگار بنائیں تاکہ پوری انسانیت آپ کے بچے جو ہیں وہ پوری انسانیت کے لیے نافع ہوں منفی کا باعث ہوں اور یہ پورا معاشرہ جو ہے ان سے مستفید ہو سکے یہ میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ان اداروں کو قائم اور قائم رکھے اور یہ جو سلسلہ ہمیں اللہ نے دیا ہے ماشاءاللہ اللہ اللہ کا بڑا کرم ہے سلسلے کے فیوزات و برکات اکثر ہوتا ہے بزرگ سلسلے میں ہوتے ہیں چھوٹے کہتے ہیں بابا کیا کس کام میں لگا ہوا ہے کہیں اور چلے جاتے ہیں لیکن میں تو یہاں دیکھتا ہوں دن اس دن جو تاریخی جلوس تھا میلاد شریف کا اور میں اس گاڑی میں بیٹھا تھا تو جہاں سے میں گزر رہا تھا سب جوان بچے جو تھے وہ دیوانہ فام حضور کی محبت میں سرشار تھے اللہ تو آپ کتنے خوش قسمت ہیں کہ آپ سعید احمد شاہ سر کوٹی نے پتہ نہیں کیا پھونک ماری ہے اللہ کیا پھونک ماری ہے کہ ایک پوری جو ان کے ساتھ کتنے ساتھی تھے آج وہ دنیا میں نہیں ہے لیکن اللہ کا فضل ہے کہ ہمارے نئے بچے جو ہیں وہ اس دین کے لیے اس دین کے کام کے لیے بزرگوں سے بھی زیادہ تیز رفتاری کے ساتھ وہ دین کا کام کر رہے ہیں حضور سے اپنی محبت میں مست ہیں اور یہ ایک فیضان ہے ایک اللہ تعالیٰ کے ولی ایک کامل کا کہ اس نے جس رستے پہ ہمیں ڈالا ہے اس کے اندر دن رات ترقی ہے اس کے اندر مخلوق خدا جو ہے ان کی رہ راست پر لانے کے لیے ایک ہدایت کا سلسلہ ہے تو اس پہ اللہ کا شکر گزارا آج آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ سلسلے میں آ گئے جو ساتھی جو پہلے آئے تھے انہوں نے بھی توبہ کی جو نئے ساتھی آئے انہوں نے بھی اپنے گناہوں سے توبہ کر دی اللہ تعالیٰ آپ کی توبہ قبول کر لیا یہ آج آپ بیت ہوئے ہیں سلسلے میں آئے ہیں تو آپ کی روحانی طاقت کے لیے حضرات نے کچھ وظائف جو ہیں وہ دیے ہیں کہ آپ فجر کی نماز کے بعد درود شریف جی فجر کی نماز کے بعد درود شریف اللہ صلی سعید سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وسلم و یہ درود شریف آپ نے ایک سو بار پڑھنا ہے ایک تصویر سو دانے ہیں ایک سو بار لا اللہ لا الہ لا الا اللہ یہ آپ نے دو سو بار پڑھنا ہے لا الا اللہ جب بیس پچیس دفعہ پڑھ لیں تو پھر محمد الرسول اللہ پڑھ لیا کریں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اور پھر لا الہ الا اللہ سو گانے پورے کر لیں دو تین دفعہ محمد الرسول اللہ پڑھ لیا کریں اس کے بعد الا اللہ الا اللہ, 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 اللہ یہ بھی دو سو بار پڑھیں اس کے بعد ہے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو یہ بھی دو بار پڑھیں اس کے بعد مغرب کی نماز کے بعد آپ نے سنت پڑھنے کے بعد فرض اور سنت پڑھنے کے بعد آپ نے نفل پڑھنے ہیں نفل نماز چھ رکعت سلاط عوابین دو دو رکعت کی نیت کرنی ہے ہر رکعت میں الحمد شریف ایک بار شریف تین بار پڑھنا تو یہ آپ نے سلاخ عاد پڑھنے کے بعد اگر آپ کے پاس وقت ہے تو درود شریف ایک سو بار پڑھ لیں اور اگر وقت نہیں ہے تو عشاء کی نماز کے بعد درود شریف ایک سو بار لا الہ الا اللہ دو سو بار ا اللہ, اللہ دو سو بار اللہ دو سو بار یہ وظیفہ جو ہے یہ مکمل کر لیں یہ وظیفہ آپ مغرب کی نماز کے بعد اگر آپ کے پاس وقت ہے تو مغرب کی نماز کے بعد اسے پڑھ سکتے ہیں اور اگر آپ کے پاس کام ہے کہیں ٹائم نہیں ہے تو عشاء کی نماز کے بعد آپ یہ وظیفہ پورا کر لیں یہ آپ کے لیے آپ کی روحانی طاقت کو بڑھانے کے لیے یہ بہت آپ کے لیے فائدہ مند ہے پڑھنے سے فائدہ ہے نہ پڑھنے سے نقصان کا اندیشہ ہے تو اللہ تعالیٰ آج آپ نے جو توبہ کی ہے اس پہ ثابت قدم رہے مختصر سی زندگی جو گزر گیا سو گزر گیا آنے والا کل آپ میں سے کتنے بھائی ہیں جن کے پاس یہ گارنٹی ہے کہ کل آپ زندہ ہوں گے وہ ہاتھ کھڑا کریں نہیں ہے تو بس ہر دن کو اپنا آخری دن سمجھو ہر لمحے کو اپنا آخری لمحہ سمجھو اور یوٹیلائز لیں ایک ایک لمحے کا کہ میرے پاس وقت نہیں ہے میرے سامنے سفر لمبا ہے سفر لمبا ہے یہ زندگی چالیس سال پچاس سال تیس سال ساٹھ سال کتنے بزرگ بیٹھے ان سے پوچھیں کہ چالیس پچاس ساٹھ سال گزرے کوئی پتا چلا آپ کو بھی کچھ پتا چلا جو گزر گیا کتنے میں گزرا ہے پلک جھپک میں اور اس لیے وقت کا پتہ نہیں آنے والے وقت جو ہے اس کو یوٹیلائز کریں اللہ تعالی کی رضا کے لیے تاکہ آپ قیامت کے دن حضور کریم صلی اللہ وسلم کے حضور جب جائیں ابھی آپ کی شفاعت ہو قبر کی جو لمبی زندگی ہے اس میں اگر گناہوں کو ساتھ لے کے جائیں گے تو قبر کی سختیاں ہیں بہت مشکل سوال و جواب کے بعد گناہ گار کے لیے دو کی پیٹیاں کھل جاتی ہیں اور جو خوش قسمت ہیں جو اللہ کو راضی کر لیتے ہیں آپ نے آج اللہ کو راضی کیا ہے لیکن کل کئی گارنٹی آپ کو دینی ہے آپ نے وعدہ بھی کیا ہے کہ آئندہ کے لیے وہ کام کروں گا جس سے اللہ اور اللہ کے رسول راضی ہوں وہ کام نہیں کروں گا جس سے اللہ اور اللہ کے رسول ناراض ہوں بس اس کومٹمنٹ کو پورا کریں اس وعدے کو پورا کریں انشاءاللہ جو قبر کی زندگی ہے گاروں کے لیے تو دوزخ کے کھڑکیاں کھل جاتی ہیں اور جو ایماندار ایمان لے کے جاتے ہیں ان کے لیے جنت کی کھڑکیاں کھل جاتی ہیں تو اللہ تعالی ہمیں استقامت کے ساتھ جو وعدہ کیا ہے جو توبہ کیا ہے اس پہ قائم رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے تاکہ ہمارا خاتمہ بالخیر ہو خاتمہ بال ایمان ہو اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاق نصیب ہو وہ دعوانا الحمد للہ رب العالمین Allah